इसके साथ ही मैं अपनी इस सेशन के अंदर अपने फर्दर जो हमारे पार्टिसिपेंट्स जिन्होंने हमें ज्वाइन किया है, डॉक्टर खालिद महमूद और हमारी वर्ल्ड वाइस चांसलर प्रोफेसर डॉक्टर कमल अमीन एजुकेशनल कंट्रीब्यूशन के साथ आती रही है। और पंजाब यूनिवर्सिटी से ही ये जो हमारे पास एक एसेट की सूरत में दो लोग हमारे वुमेन यूनिवर्सिटी के हिस्से में आए हैं, जिनमें एक डॉक्टर खालिद महमूद और हमारी वर्ल्ड वाइस चांसलर जो हमारी लीडर भी हैं, और खालिद साहब जो टाइम टू टाइम हमारे लिए यहाँ पे एक अच्छी अवेलेबिलिटी के तौर पे मौजूद रहते हैं गाइडेंस के लिए, और अपनी तमाम सर्विसेज जिस तरीके से भी एजुकेशनल दुनिया के अंदर हमें जरूरत पड़ती रहती है। मैं सर आपको वेलकम करती हूँ। शेयरिंग प्रोफाइल ऑफ डॉक्टर खालिद महमूद साहब, जिन्होंने जो कि बेसिकली पोस्ट ऑफ इन्होंने किया हुआ है और डीन ऑफ फैकल्टी ऑफ इकोनॉमिक्स हैं, डायरेक्टर इंस्टीट्यूट ऑफ इंफॉर्मेशन मैनेजमेंट रहे हुए हैं, कैलिफोर्निया से इनका पोस्ट ऑफ है। 30 years ऑफ एजुकेशनल एक्सपीरियंसेस हैं इस एजुकेशन सेक्टर के अंदर। इसके साथ साथ 200 रिसर्च पेपर्स ये जो है वो कर चुके हैं, इनकी अपनी ऑथर के पोस्ट ऑथर हैं। इसके अलावा जो है बहुत सारे एमफिल और पीएचडीज के जो थीसिस हैं उनको सुपरवाइज कर रहे हैं। बहुत सारे मैगजीन्स जो हैं, रिसर्च मैगजीन्स, रिसर्च जर्नल्स जो हैं, उनको ये एडिटर भी हैं, रिव्यूअर भी हैं। So I welcome you and request you please share your ideas about virtues of it. जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जी डॉक्टर अतिया, आपका बहुत शुक्रिया। सबसे पहले मैं शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ यूनिवर्सिटी ऑफ होम इकोनॉमिक्स की टीम का कि डॉक्टर कमल अमीन साहबा की लीडरशिप में यूनिवर्सिटी माशाल्लाह बहुत आगे जा रही है, और आज के दिन की मुनासबत से भी आपने बड़े राइट टाइम पे, बड़े बर वक्त आपने ये दिन मनाने का फ़ैसला किया। किताब की अहमियत पे आज बात हो रही है, वर्च्यूज़ ऑफ रीडिंग पे बात हो रही है। तो मैं कुछ बातें अपने इन दोस्तों के साथ शेयर करना चाहूँगा। हमारी तो ये है सूरत हाल कि हमें हमारा दीन और हमारी दुनिया रीडिंग और बुक के साथ जोड़ती है। तो सबसे पहले अगर हम अपने दीन को देखें तो अल्लाह ताला ने इंसान के साथ मुखातब होने के लिए जो मीडियम इस्तेमाल किया उसको उसने खुद किताब का नाम दिया। तो ज़ालिकल किताब कहा, किताब पर ईमान लाना, और सिर्फ एक किताब पर नहीं, उससे पहले नाज़िल होने वाली किताबों पर ईमान लाना भी मुसलमान होने के लिए एक लाजमी शर्त करार दिया। इसके साथ ये है कि जब आखिरी किताब नाज़िल होना शुरू हुई तो सबसे पहले जो मुखातब किया गया पहला लफ्ज़ इकरा का है। और आप इस पे गौर करें कि एक ऐसी सोसाइटी के अंदर वो कुरान नाज़िल हो रहा है जहाँ पढ़े लिखे लोग बहुत कम थे, रीडिंग के काबिल लोग बहुत कम थे। उन्हें ये मुखातिब होते हुए कहा कि आप पढ़िए अपने रब के नाम के साथ। तो रीडिंग और किताब, कोई भी दीन इस दुनिया का इन दो चीज़ों के साथ हमें जोड़ता है। अब दुनिया की तरफ आ जाएं। जिस मुआशरे ने आज दुनियावी लिहाज से तरक्की की है उसमें आप चले जाइए, आपको हर शख्स किताब पढ़ता हुआ नजर आएगा। इस सोसाइटी को इंफॉर्मेशन या नॉलेज सोसाइटी कहते हैं। सर थोड़ी सी अपनी वॉइस क्वालिटी अपनी, सर आई एम सॉरी आई एम इंटरप्टिंग यू प्लीज सर, जरा अपनी आवाज जो है वो उसको थोड़ा वॉल्यूम ऊंचा कर लीजिए। हाँ, इसका वॉल्यूम जा रहा है थोड़ा सा उसकी आवाज। अच्छा आपको आवाज कम सुनाई दे रही। चलें थैंक यू सर, मैं इसको देखता हूं। तो इसमें ऐसा है जी कि आप दुनिया के उन मुमालिक को देखिए। अच्छा अभी देखिए, अच्छा मैं खुद कोशिश करूँ, यहाँ तो वॉल्यूम मैक्सिमम है, मैं खुद थोड़ा बुलंद आवाज में बोलने की कोशिश करता हूँ। आप मुझे बताइएगा कि कुछ बेहतरी आई है इसमें। तो मैं बात कर रहा था दुनिया के उन मुआशरों की, उन मुमालिक की कि जिन्होंने दुनियावी लिहाज से तरक्की की है, समाजी लिहाज से तरक्की की है, मुआशी लिहाज से तरक्की की है, टेक्नोलॉजी के मैदान में तरक्की की है। तो उन्होंने किताब को ज़रिया बनाया, किताब को पकड़ा, किताब के साथ अपना नाता जोड़ा, उसके बाद ये तरक्की मुमकिन हुई। तो जब तक यूरोप ने
علم کا سہارا نہیں لیا تھا اس وقت تک یورپ ترقی یافتہ یورپ نہیں تھا. تو کتاب کی اہمیت جو ہے وہ اس سے ظاہر ہوتی ہے کہ بغیر کتاب کے آپ علمی میدان میں، سماجی میدان میں یا کسی بھی دوسرے آپ شعبہ ہے زندگی میں آپ ترقی نہیں کر سکتے. تو ورچوز آف بک کی اگر ہم بات کریں، ورچوز آف ریڈنگ کی بات کریں، تو ایک لمبی لسٹ ہے کہ انٹیلیجنس کے ساتھ، انسان کے ویژن کے ساتھ ریڈنگ کا کورلیشن جو ہے وہ ثابت ہوا ریسرچز میں. ایک ٹرم ہم استعمال کرتے ہیں ببلیوتھراپی، کہ مریضوں کا علاج، جسمانی عوارض کے مریض بھی اور ذہنی عوارض کے مریض بھی، ان کے علاج کے لیے بھی ریڈنگ اور کتابیں استعمال کی گئیں اور کی جاتی ہیں دنیا میں. جیلوں کے اندر کتابوں میں اچھی کتابیں رکھ کے ان کی اصلاح کے لیے کوشش بھی کی جاتی ہے. تو ایک لمبی فہرست ہے. اس سے ڈپریشن اور سٹریس کیسے دور ہوتا ہے، اس سے نیند میں جو کمی کے شکار مریض ہیں ان کا علاج کیسے کیا جاتا ہے، اور کسی بھی کام کے لیے اگر آپ موٹیویشن کرنا چاہتے ہیں تو آپ اس پر لٹریچر پروڈیوس کرتے ہیں، لوگوں کو لٹریچر پڑھنے پہ لگاتے ہیں. تو ورچوز کی ایک لمبی لسٹ ہے. میں یہاں پہ ایک بات جو آپ کے ساتھ شیئر کرنا چاہتا ہوں وہ یہ ہے کہ انٹرنیٹ کے آنے سے اور خاص طور پہ سوشل میڈیا کے آنے سے ہماری ریڈنگ ہیبٹس میں کچھ کمی ہوئی ہے. تو ہمیں ضرورت اس بات کی ہے کہ ہم سوشل میڈیا کا جو ایک مفید استعمال ہے اس کی طرف اپنے نوجوانوں کو لے کے آئیں. میری یہ فیلنگ ہے اور اس پر ریسرچز بھی ہیں کہ نوجوان اپنے وقت کا بہت بڑا حصہ سوشل میڈیا پر ضائع کرتے ہیں، اور سوشل میڈیا کوئی اتھینٹک انفارمیشن کا سورس تو بالکل بھی نہیں ہے. تو مس انفارمیشن اور ڈس انفارمیشن سے بھرا پڑا ہے. تو ضرورت اس بات کی ہے، بلکہ اس کو ایک مہم کی شکل دینے کی ضرورت ہے کہ ہم نوجوانوں کو یہ سکھائیں کہ انفارمیشن کو ایویلویٹ کیسے کیا جاتا ہے. ہر چیز جو ہمارے کمپیوٹر کی یا موبائل کی اسکرین پہ نظر آتی ہے وہ انفارمیشن نہیں ہے، وہ ہمیں مس گائیڈ کرنے کے لیے ہے. اور بہت سارے لوگ ایسے بیٹھے ہیں اس دنیا کے اندر جو ہمارے نوجوانوں کو مس گائیڈ کرنا چاہتے ہیں، ان کے وقت کو ایکسپلائٹ کرتے ہیں، ان کی صلاحیتوں کو ایکسپلائٹ کرتے ہیں. تو اس کو ایک مہم بنایا جائے اور نوجوانوں کی تربیت کی جائے اور ٹیکنالوجی کا استعمال بامقصد کیا جائے. دیکھیں کتاب اپنی شکلیں، اپنی حیت بدلتی رہی ہے. یہ پیپر بیسڈ بھی رہی ہے، آج بھی ہے، یہ آڈیو بک بھی ہے، یہ ویڈیو بک بھی ہے. اس کے علاوہ یہ ہے کہ کتاب کے اوپر جو ہے، ابھی ہم ایک اور سیمینار میں تھے تو ڈاکٹر کمل صاحبہ اس میں یہ بتا رہی تھی کہ کس طرح سے ناولز کے اوپر جو ہے وہ ڈرامے اور فلمیں بنی اور ان کا بھرپور استعمال کیا گیا لوگوں کو بات سمجھانے کے لیے. لیکن کتاب کی اپنی ایک اہمیت ہے، فارمیٹ اس کا کوئی بھی ہو. فارمیٹ کی ہمیں زیادہ فکر نہیں ہونی چاہیے کہ ہم پیپر بیسڈ کتاب کی طرف کسی کو لانا چاہتے ہیں. اگر کوئی سکرین پہ زیادہ کمفرٹیبل فیل کرتا ہے تو سکرین پہ پڑھے، لیکن آتھینٹک انفارمیشن کو پڑھے اور اپنا وقت برباد نہ کرے. تو ایک مہم بنانے کی ضرورت ہے. اس کے لیے میں اپنے تمام جو پڑھے لکھے لوگ ہیں معاشرے کے، ان سے یہ ریکویسٹ کرتا ہوں کہ وہ اس طرف آئیں اور اس مہم کا حصہ بنیں. اور دوسری بات جو میں یہاں پہ شیئر کرنا چاہتا ہوں وہ یہ ہے کہ یہ جو ہمارے خاص طور پہ فکشن رائٹر ہیں یا پوئٹ ہیں، یہ قدرت کی طرف سے انسان کے لیے خاص تحفہ ہیں. یعنی ہمارے ساتھ یہ مجھے خوشی ہو رہی ہے کہ امجد اسلام امجد صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں. امجد صاحب کی ایک نظم جو ہے کہ کہو مجھ سے محبت ہے، ذرا صرف اس کو یعنی اسی کو پڑھ لیں تو آپ کو اندازہ ہوگا کہ کوئی عام شخص اس طرح کی تمثیل نہیں دے سکتا جس طرح کی تمثیل انہوں نے اس نظم میں دی ہے. تو رحمان فارس صاحب مجھے نہیں اندازہ کہ آج ہمارے ساتھ آئیں گے یا نہیں آئیں گے. میں رحمان فارس صاحب کا جو ہے وہ مستقل قاری ہوں. جوائن کریں گے ہمیں جی، ان کا میں مستقل بنیادوں پہ قاری ہوں. ان کے فیس بک کا میں فرینڈ ہوں اور ان کی ہر نئی آنے والی نظم جو ہے اس سے میں استفادہ کرتا ہوں. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ اپنا کچھ ٹائم جو ہے وہ لٹریچر کے لیے بھی انسان کو ضرور نکالنا چاہیے. تو انہی خیالات کے ساتھ آج کے دن کو منانے کی میں آپ سب کو مبارکباد پیش کرتا ہوں. اور آئیے کتاب کے ساتھ ہم سب مل کے جو ہے وہ نوجوان کو جوڑنے کی کوشش کریں. آپ کا بہت شکریہ.